تصور مصطفیٰ کے صدقے پڑا رہوں مصطفیٰ کے در پر، تصور مصطفیٰ کے صدقے وہ جس نے درے شاہ پہ گدری بچھا لی، جسے مل گیا مصطفیٰ جیسا والی، سوالی نہیں ان کے در کا سوالی، ادھر ان کا دامن ادھر ان کی چالی، نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی، پڑا رہوں مصطفیٰ کے در پر تصور مصطفیٰ کے صدقے، پڑا رہوں مصطفیٰ کے در پر تصور مصطفیٰ کے صدقے۔ آپ کی جانب سے میری جانب سے یہ تمنا کہ انوار محمد کا خزینہ لکھ دے، انوار محمد کا خزینہ لکھ دے، ثانی نہ ہو جس کا وہ نگینہ لکھ دے، اور اے کاتب تقدیر میری قسمت میں، اے کاتب تقدیر ہم سب کی قسمت میں مدفل کے لیے صرف مدینہ لکھ دے، پڑا رہوں مصطفیٰ کے در پر تصور مصطفیٰ کے صدقے، پڑا رہوں مصطفیٰ کے در پر تصور مصطفیٰ کے صدقے۔ یہ ایک اندھے کی تمنا، اندھا ہے دیکھ نہیں سکتا، دیکھ نہیں سکتا، دیکھنے کی تمنا ہے لیکن کس لیے ہے؟ وہ سوئٹزرلینڈ دیکھنا نہیں چاہتا لیکن کیا دیکھنا چاہتا ہے؟ سنیے، کہتا ہے، مل کر پڑھیے گا، پڑا رہوں مصطفیٰ کے در پر تصور مصطفیٰ کے صدقے، کہ آخری وقت میں کیا رونق دنیا دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں، اور جالیاں دیکھوں کہ دیواروں درو بام حرم، اپنی معذور نگاہوں سے میں کیا کیا دیکھوں، اور میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے، میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے، تاکہ اس بار میں جی بھر کے مدینہ دیکھوں، پڑا رہوں مصطفیٰ کے در پر تصور مصطفیٰ کے صدقے، پڑا رہوں مصطفیٰ کے در پر تصور مصطفیٰ کے صدقے، آباد ہے تجھ سے دل جن کے ان میں میرے آقا میں بھی صحیح، تیرے در کے بھیڑ بھڑکوں میں ایک تنہا تنہا میں بھی صحیح، تیری ہر دھڑکن میری دیوانی، میں تیری ہواؤں کا زندانی، جہاں کریں فرشتے دربانی اس گلی کا کتا میں بھی صحیح، جب لب پر اللہ ہوا آئے، جب لب پر اللہ ہوا آئے، اللہ ہو کہا گیا جب اللہ کا ذکر کرو ایسے کرو کہ لوگ تمہیں پاگل سمجھیں، یہ نہ دیکھیں کہ کہاں بیٹھے، بس یہ دیکھیں کہ کس کا ذکر کر رہے ہیں، اور اسی میں کاش زندگی گزر جائے۔ آج محفل نور کو اللہ کے ذکر سے یادگار بنا دو، ساری زندگی یہ شب ہماری یادداشتوں میں رہ جائے، اس طرح دیوانہ وار اللہ کا ذکر کرو، جس طرح مظفر وارثی نے کہا کہ زمین و آسمان بھی اپنے قابو میں نہیں رہتے، تڑپ کر جب محمد کا قلندر رقص کرتا ہے، اللہ اللہ Hey!
وہ روح زمان ہے، وہ زیب مکان ہے، وہ چارہ گرے بے قساں، رحمت بے کراں، ہادیے تو جہاں ہے۔ جس کا یقین ہے، جو میں جملہ کہہ رہا ہوں، جس کا یقین ہے وہ تو ہاتھوں کو بلند کر کے سبحان اللہ کہے گا کہ وہ سب سے حسین ہے، وہ سب سے حسین ہے، دلوں میں مکی ہے، کعبہ عاشقی ہے۔